अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब अल्लाह के फजल करम से करीस। पाइथन बेसिक लर्निंग की एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। जैसा कि लास्ट वीडियो में हमने डाटा पे काम किया था और डाटा को थोड़ा सा हमने ब्रीफली जो है वो देखा था। और डाटा की जो ऑप्शन थी इंट, जिसको हम इंटीजर के तौर पे जो हम वो ज़ाहिर करते हैं, उसके मुतालिक हमने कुछ थोड़ा बहुत देखा था। और आज हम नेक्स्ट चलेंगे उसके एक स्ट्रिंग में। स्ट्रिंग का जो यूज़ है वो उसको हम देखेंगे कि स्ट्रिंग को है, जैसा कि हम जानते हैं कि स्ट्रिंग को हम डबल कोट में लिखते हैं और इसको सिंगल कोट में भी लिखा जा सकता है। और इसमें हम बकायदा जो है सबसे पहले क्या करते हैं कि हम चलते हैं अपनी जो है वो पाइथन पे। ये पाइथन का मेन शेल, हम इसका फाइल को सेव कर लेते हैं। तो सेव करेंगे इसको तो इसका नाम हम अपना रख लेते हैं कि str स्ट्रिंग लेसन रख लेते हैं। स्ट्रिंग लेसन रख के इसको डेस्कटॉप पे सेव कर लेते हैं और स्ट्रिंग लेसन सेव कर लिया। और इसको थोड़ा बड़ा करते हैं, ये वाला। तो जैसा कि मैंने बोला कि स्ट्रिंग को हमेशा हम समझे कि ये टेक्स्ट होता है, टेक्स्ट फाइल होती है या टेक्स्ट होता है, जिसको हम हमेशा हमारे इन्वर्टेड कामाज में या तो डबल कोट होते हैं या सिंगल कोट में हम लिख सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम लिखते हैं जी कि ए, हम एक वेरिएबल लेते हैं, तो इसको हम सिंपल कर देते हैं जी कि अब प्रिंट करेंगे हेलो, नाम हम लिख देंगे हेलो वर्ड। तो ये हम इसको लिख देंगे। इसी तरह अगर हम ए बी है, बी को हम सिंगल कोट में भी अगर लिखें कि हेलो, ये देखिए आप, तो इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं। यानी ए को हम अगर इसको इन्वर्टेड कामर्स में भी लिखा जा सकता है और इसको हम लिख सकते हैं इसको सिंगल कोट में। अगर हम इसको अगर यहीं पे अगर हम प्रिंट कराएं ए को, तो सेव करके तो उसको F5, क्या मैंने बताया था, ये देखिए F5 करें तो हेलो प्रिंट, हेलो वर्ल्ड, ये हमारे पास आ। तो इसी तरह अगर हम अब इसको जो है यहाँ पे हम ये जो ए की जगह पे बी का अगर करते हैं, इसको हम प्रिंट कराते हैं, सेव, रन, और ये देखिए फिर भी हेलो वर्ल्ड ये दे रहा है। तो स्ट्रिंग को क्या करते हैं, सबसे पहले हमने क्या करना, हमने उसको रखना होता है इन्वर्टेड कामाज में। और उसके बाद एक तो होता है कि मल्टीपल स्ट्रिंग्स, एक तो होता है कि एक स्ट्रिंग हमने दे दी, पूरा एक वर्ड दे दिया, एक लाइन दे दी। तो हम किसी भी वेरिएबल को एक से दो तीन चार इस तरह लाइन भी दे सकते। लेकिन उसके लिए क्या करना पड़ेगा कि हमें, जैसे हमने ये सिंगल कोड लगाया, हमें डबल कोड जो है वो 3 टाइम लगाना पड़ेगा। जैसे हम देखते हैं कि इसको खत्म ही कर दो, हम देखते हैं, फर्ज करें हम देखते हैं जी कि ए हमारा एक वेरिएबल है और इक्वल, उसमें हम देखिए 3 कोड लगे देंगे, ठीक है। और एक यहाँ पे अभी हम इसको एक दे देंगे, कोई भी हम दे देते हैं 100, जैसे एक ऐसे ऐसे कोई भी एक डमी सा हम लिख देते हैं, कॉमा, नीचे आगे नीचे लाइन पे आके हम इसको फिर कुछ कर देते हैं, क्या दे देंगे, फिर कॉमा, और फिर हम नीचे आगे आगे इट इज जस्ट डमी लेटर दे कर देते हैं, इसको फिर नीचे आगे, और यहाँ पे आके हम ले देते हैं कि इट इज जस्ट डमी लाइन। और यहाँ पे हम आके फुल स्टॉप डाला हमने और हमने इन्वर्टर्स कॉमा 3 कर दी। तो ये हमने इसको एक मल्टीपल स्ट्रिंग जो है वैल्यू दे दिया हमने एक। तो यहाँ पे अगर हम इस ए को प्रिंट कराएं, तो अगर आप सेव करके 5 करेंगे, इसको प्रिंट कराते हैं, तो ये देखिए इसने पूरी, जितना भी हमने इसको टेक्स्ट दिया था वो सारा इसने दे दिया, जो जिब्रिश वर्ड्स आपने लिखे थे वो सारे इसको उसने दे दिए। तो इस तरह हम अपने वेरिएबल को मल्टीपल, जो कहते हैं स्ट्रिंग्स कहते हैं इसको, हम यानी वी कैन साइन अ मल्टीपल स्ट्रिंग टू अ वेरिएबल बाय यूजिंग 3 कोट्स। यानी अगर हम 3 कोट्स दे के जिस तरह मैंने दिया है, तो हम इस तरह इसको कर सकते हैं।
جی تو اس کے بعد یعنی ہم اس کو اس طرح ملٹیپل اسٹرنگ جو ہیں وہ دے سکتے ہیں. اور اس میں آگے ہوتا ہے کہ پائتھن سلائسنگ اسٹرنگس، یعنی ہم اس میں اپنی مرضی کا یعنی گیٹ دا کریکٹرس فرام پوزیشن 2 ٹو پوزیشن 5، یعنی ہم اس کو اسپیشل دے دیتے ہیں، پوزیشن دے دیتے ہیں، اور وہاں سے ہم اپنی مرضی کا کریکٹر جو ہے وہ بھی ہم اس سے لے سکتے ہیں، یعنی ہماری مرضی کی یا ٹیکسٹ جتنا ہم لینا چاہ رہے ہیں وہ ہم لے سکتے ہیں. تو فار ایگزامپل ہم فرض کریں اسی اے کو ہی ہم اسائن کرتے ہیں ایک ویلیو ہیلو ورڈ ہی کر دیتے ہیں، ہیلو ورڈ، اور یہاں پہ ہم اس کو اس میں اس طرح ہم نے اس کو یہ ویلیو اسٹرنگ ویلیو دے دی. اب جب ہم اس کو پرنٹ کرائیں گے تو ہم نے دینا اے کو پرنٹ کیا ہم نے. آگے اب ہم بڑی بریکٹ جو ہے اس کے اندر اب اس کی ہم نے دینا ہے کہ ہمیں کیا چاہیے. ہم کہتے ہیں کہ 2 5، یعنی ہمارے 2 کریکٹر سے آگے اور 5 تک جو ہے ہمیں یہ ہمارا ٹیکسٹ جو ہے وہ ہمیں مل جائے. یہ ہم نے اس کو رینج دے دی. یہ پورا جو ہے اے جو ہے یہ پرنٹ کرے 2 کریکٹر کے بعد، اس میں 2 شامل نہیں ہوگا، اور اس کے بعد 5 تک، یعنی اگر ہم دیکھیں 1 2 3 4 5 تک، تو آپ دیکھیں پہلے رزلٹ، اس کا رزلٹ کیا آتا ہے اس کے بعد چلتے ہیں. تو اگر ہم اس کو F5 کرتے ہیں تو واز نیور کلوز، اوکے، میرے خیال میں ہم نے کی اوکے، یہ ہم نے اس کو کلوز نہیں کیا بریکٹ کو، یہ والا. تو ابھی دوبارہ سیو کرتے ہیں اور F5 کریں گے تو یہ دیکھیے اب اس نے ہم نے کیا دی تھی رینج اس کو 2 اپ ٹو 5، یعنی تو اس کا مطلب ہے کہ 3 سے لے کے اس نے 5 تک، یعنی HE یہ 2 ہو گئے، 2 ڈیجٹ چھوڑ دیے اس نے، آگے 1 2 3 4 5 تک اس نے ہمیں یہ دے دیا. تو اس طرح ہم اس کی سلائسنگ بھی کر سکتے ہیں. اگر ہم اس کو ختم کرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں جی کہ اس کی سیم جو ورڈ ہے اس کی سلائسنگ جو ہے وہ سٹارٹ سے کرنا چاہ رہے ہیں، تو اگر سٹارٹ سے ہم سلائسنگ کرتے ہیں تو ہم یہ والا چھوڑ دیتے ہیں، یعنی اس کا پہلی رینج جو ہے ہم اس کو نہیں دیتے، اور دوبارہ سے سیو کرتے ہیں اور اس کو رن کریں اگر ہم، تو پھر دیکھیے یہ پورا ہیلو دے دیا اس نے، یعنی 5 کریکٹر تھا، شروع 0 سے لے کے 5 تک جتنے بھی ڈیجٹ بنتے تھے اس نے ہمیں رزلٹ دے دیا ہے کہ 5 ڈیجٹ آپ کے ہیلو تک 5 ڈیجٹ بن رہا ہے. تو یہ سٹارٹ سے ہم نے اس کو دے دی، سلائسنگ کیا، سلائسنگ آف سٹارٹ. اور اگر ہم اس کو سلائس ٹو اینڈ، یعنی اگر اینڈ سے ہم سلائس کرنا چاہ رہے ہو، فرض کریں ہم یہاں پہ لکھتے ہیں کہ 2، یعنی اور یہاں اس کو یہ چھوڑ دیتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ 2 کریکٹر کے بعد ہمیں آگے پورا دے. تو ہم اس کو اگر سیو کریں اور F5 کریں تو پھر دیکھتے ہیں، یہ دیکھیے پہلے 2 کریکٹر اس نے ریموو کر دیے ہیں اور اس کے بعد اس نے بس ہمیں پورا ہیلو ورڈ دے دیا، یعنی لو ورڈ کر دیا، ہے اتار دیا اور لو ورڈ آگے ہمیں دے دیا. تو اس طرح جو ہے یہ ہم یعنی پائتھن سلائسنگ اسٹرنگ جو ہوتی ہیں، ہم نے جو ویلیو دینی ہوتی ہیں اگر ہمیں ریکوائرڈ ہو تو ہم اس کو اپنی سلائس کو رینج دے کر اس کی سلائسنگ بھی کر سکتے ہیں، اسٹارٹ سے بھی کر سکتے ہیں، مین رینج بھی اس کو دے سکتے ہیں، اور اینڈ پہ بھی دے سکتے ہیں. اور آگے ہم اس میں ایک اور ہے کہ ہم اس کی نیگیٹو جو ہے انڈیکسنگ بھی ہو سکتی ہے. تو فار ایگزامپل ہم ایک اسی کو اگر ہم دیں اور یہاں پہ ہم کیا کرتے ہیں کہ اس کو یہاں پہ ہم اس کا لگا دیتے ہیں کوما، اور یہاں پہ نیگیٹو سلیشنگ کیا ہوتی ہے ابھی ہم دیکھتے ہیں. فار ایگزامپل ہم نے کیا جی -5 اور آگے -2، یہ اگر یہ کر دیں گے تو یہ کہ نیگیٹو انڈیکسنگ انڈیکس ہم نے دیا نا، نیگیٹو انڈیکسنگ دے دی. تو اگر ہم اس کو سیو کرنے کے بعد اگر ہم اس کو رن کریں تو پھر دیکھیے کیا رزلٹ آتا ہے. یہ دیکھیے -5 اور ادھر سے -2 ORL صرف آ گیا، یعنی یہ والا، یعنی یہ 5 نہیں لیے اس نے اور ادھر سے -2 اس نے کر دیے، تو ہمارے پاس یہاں سے ORL جو ہے یہ باقی بچ گیا. 5 چھٹا، اور چھٹے سے ہم نے 2 اس نے مائنس کر دی ادھر سے، ایک ادھر سے مائنس کیا، I اور D مائنس ہو گیا، تو ORL باقی بچ گیا. تو اس طرح یہ اس نے یہ ہمارا دے دیا انہیں، یعنی مائنس میں ہمیں اسٹرنگ جو ہے وہ دے دی. تو یہ تھا ہمارا اسٹرنگ. اب انشاءاللہ نیکسٹ جو ویڈیو میں ہم اس سے آگے چلے، آگے والا دیکھیں گے کہ اس کی ڈیٹا ٹائپ جو ہے. اب اسٹرنگ ہم نے دیکھ لی، ہم زیادہ ویڈیو لمبی نہیں ہے، چھوٹی سی ویڈیو ہے، تاکہ میں چاہ رہا تھا کہ اسٹرنگ تک جو ہے وہ ہم رہیں.
اور انشاءاللہ کیونکہ اس کا جب یوز ہوگا تو وہ تو ہم دیکھیں گے، ہم انشاءاللہ ہم یہ ہماری بیسک تھوڑی سی کمپلیٹ ہوتی ہے تو پھر ہم اس کو آگے لے کے چلیں گے. ابھی یہاں تک سمپلسٹ جو ہے وہ جو یہیں تک رہتے ہیں، اور پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم اس سے آگے چلیں گے. تو تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے اور مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.